کیا کسی دعا کی قبولیت کے لیے منت کے روزے رکھنا ٹھیک ہے؟ اور اگر کوئی کسی وجہ سے دعا کی قبولیت کے بعد روزے رکھنے سے قاصر ہو تو ایسی صورت میں کیا ازالہ ہوگا؟ جی ہاں، منت کے روزے رکھے جا سکتے ہیں اور پھر ان کو پورا کرنا واجب ہے، فوری طور پہ نہ کر سکیں تو آہستہ آہستہ کرنا چاہیے۔ لیکن ایک بات بتا دوں، یہ منت کا عمل جو ہے یہ اسلام میں پسندیدہ نہیں ہے، جائز ہے پسندیدہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے مانگے اور اللہ پہ چھوڑ دیں، اگر خیر ہوگا تو مل جائے گی، خیر نہیں ہے اور تو نہیں ملے گا، اور اسی پہ صبر کرنا چاہیے۔ زائچے بنا بنا کے، نقشے بنا بنا کے اللہ کو اپنے نقشے کے مطابق چلانا یہ کوئی ضروری نہیں ہے، اس کے نقشے کے مطابق چلیں۔ اور کہیں اگر دعا قبول نہیں ہو رہی تو واپس آ جائیں، اللہ تعالیٰ سے کہہ دیں کہ آپ جیتے ہم ہار گئے، آپ کی بات درست ہماری غلط، ضد نہ کریں، اڑنے کی ضرورت نہیں ہے، واپس آ جائیں۔